سکون نال بیٹھی تھی، واہ سکون نال بیٹھ رہے بیٹھ رہے، ویڈیو تیری بڑھتی پی ہے یوٹیوب تے، ویسے تیری ویڈیو 8 انڈے ویورس تلے ہیں ہندی 8 انڈے، کیونکہ سردیاں دا موسم ہے نا، میں 8 انڈے رکھے نا کہ کھا دینا کھا دینا دانے ٹھیک ہے نا، پانی کا چکن پہ گئے یار بھوکی چاک چوگن چوگن وال بھی ابھی لوگ کو سٹارٹ کروں چوگن چوگن لیٹ ہے چوگ چوگن چوگن کھا گئے پائے دانے تھوڑے چاگ نا تھوڑے جہ پائے دانے کو کھاؤں چنال کڑ بھوکے کھا کھاندی میں کھاندی میں شاباش امبالی پیٹی دے وچ بھی لے میں چگ گیا چگ چگ کھڑ بھائی تھوڑے دانے چا مارے صبر کر چگن بس ٹھیک ہے چلو میں سٹو دانے چل دانے تلے چل انڈے تلے والا والا تلے انڈے شاباش بھائی اے بہ گئی بے ویور ایک ککڑ جوڑ کے بہ گئی انڈے تلے بنتی پی انڈے بنتی پی بلا انڈے چل یہ بیٹھی رہے ہوئے دیا مارو ٹائم تھی نہ پہ تقریباً یارہ بائی کی 5 منٹ ہوئے ٹائم اچھا چلو تو بیٹھ رہے جنوں سے باہر تو کپڑا چاہ گئی نو یہ پیتیا کافی پیارا موسم ہے بڑا کھڑے چیک کرو اولیو کو اسے ایک سرے نہیں کوکڑ جنگلی کوکڑ کافی پیارا بدل بڑا کھڑے موسم بھی بہت پیارا ہے تے مائیں میں دا پہ ہوں گاہ کپن گاہ کپے نہیں تے وال واپسی ہے نہیں بھی ہے بھی لوگ شروع تو کو مزے دار بھی لوگ دکھے سن ہاں جی کالے کوکڑ او ویندی پہ جنگلی کوکڑ لک دی ویندی لک دی او سامنے میں دی پہ وے تو کھڑ گئے جو دیکھو یہ پہ جوا کنک وغیرہ نہیں ایک جو ہے آج ماشاءاللہ بہت پیارا موسم پڑا کھڑے چیک کرو ویورس وی آئی پی تھاؤ دا ماحول وی آئی پی سریکی تھاؤ دا ماحول دیکھو چیک کرو درخت بوٹے ہر شائے ماحول آج بڑا کھڑے وی آئی پی پترے چیک کرے ساول ساول اسی جڑا رایا نہیں ہوتا رائے وغیرہ ہوں سر تے تیل لاؤن لاؤں وہ نہ اتنی نکلتے چیک کرو یہ بھی آج ہی خوش تھا ہر شائے خوش ہوں موسم جڑے خوش ہوئے تو ہر شائے خوش ہوں ٹالی سو گئی چیک کرو وہ دیکھو کتنا دور کھمبا ہے تو یہ آ گیا میرا گاہ میں گاہ کپے سا تو مزیدار ولوگ بھی تو کڑے سا وہ گاہ کپے یہ داتری داتری کو نہیں سوری یہ کپڑا ہے تو اس داتری اتنی گاہ پی ہے تھی توڑ مان کے موسم بہت پیارا بڑا کھڑے تو ٹائم تو تھی ڈس ڈس کے آمی تو یہ آ گیا گاہ توڑ یہ دیکھو ماشاء اللہ پتھرے چیک کرو یار کیسی لوکے تو چیک کرو ماشاء اللہ کنک بھی ساول لیا پی گئی کنک کی ساول ہے پی تو پتر کی پہلے پہلے لک چیک کرو سرے کے سڑے نے پتر سوری پہلے فوٹو سر چیک کرو لک دیکھو آتا گاہ کپ کپ میں ویڈیو نہیں چلائی تو تھوڑا جہاں جوان شرما دے تا میں ویڈیو نہیں چلائی آتا کپ گاہ کپ میں کپیاں پی ہاں تیرے کی نے پوچھ کے بھی تو کپ دینا ہونے گی یہ دیکھو لک چیک کرو السلام علیکم جی کیا حال ہے ٹھیک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے میں تھوڑا اپنا سیف لشاری تو سارے دے پے میرا یوٹیوب چینل سیف لشاری ولاگس امید کرا تو خیر خیریت نہ ہو اللہ دے فضل و کرم نال ولاگ کرنے پے شروع جو دوست میرا سارے چینل تے میں فٹافٹ کو سبسکرائب مارن تے ویڈیو کو لائک کرن کمنٹ لازمی کرن پیارا جی ہاں تے اگو دے ویڈیو شیئر کرو تے اج دا پیارا جی ولاگ کرنے پے شروع تے ولاگ پہلے تو دیکھو سو اے چیک کرو پترے پترے کرو وہ تو میں گاہ کپ گینا تو سا کھڑا ہے اتنا گاہ کپ کے دکھے سا ٹھیک ہے
تے ویورس گھا کے دمی فینل کار جکا گھا تھی گئے فینل انہوں نے جکا گھا تھی گئے دیکھو کمپلیٹ ہوں گھتے نا کپڑے دے کپڑے اکٹھا کر کے گھر دو تے بیا گھر بھی لوگ تھو میں دیکھے سا کپڑے دے اکٹھا کر کے نا جلدی جلدی تب تک دیکھو بیٹھے باقی بھی لوگ بنے نے گھر وائیں کی تو ٹھیک ہے تھوڑا کے رکھا می ہوں یہ دیکھو پائے تے گھا تے اٹھ تھوڑی دیر تے چرے سوں تے بھی لوگ امید کرے سو سارا بھی لوگ تھوک اچھا لگو سی اگر سارا بھی لوگ تھوک اچھا لگا ہو تے سارے چنوں کو ضرور سپورٹ کرائے سبسکرائب کرائے تے کمنٹ لازمی کرائے تھے کہ ویڈیو دا اینڈ اللہ حافظ